چار اوقات اس میں دعا کا اہتمام کیا کریں. سب سے پہلا اور مبارک وقت سحری کا وقت, رات کا آخری حصہ. صحیح بخاری کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. جب رات کا تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے, اللہ رب العزت آسمان دنیا پہ تشریف لاتے ہیں, نزول فرماتے ہیں. کیسے؟ جیسے اس ذات کی شان کو لائق ہے, اس کی عظمت کو لائق ہے. وہ اللہ ہی جانتا ہے. اور آ کے اللہ رب العزت کیا کہتے ہیں, من يدعوني فاستجيب له, کوئی ہے مجھ سے دعا کرنے والا میں قبول کرتا ہوں. من يستغفرني فاغفر له, کوئی ہے جو بخشش طلب کرے گناہوں کی میں معاف کرتا ہوں. اور آواز دیتے ہیں هل من مستغفر, هل من داع, هل من مسترزق, کوئی ہے رزق کا طالب, کوئی ہے دعا کرنے والا, کوئی ہے بخشش کا طالب, میں اسے عطا کرنے والا. اور اس لیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, اللہ کے پیارے بندے سحری کے وقت اپنے رب کو پکارتے ہیں. دوسرا وقت جب کو دعا کا اہتمام کرنا چاہیے, ان الدعاء بين الاذان والاقامه لا يرد, الدعاء بين الاذان والاقامه لا ترد. اذان ہو جائے جماعت کھڑی ہونے تک, یہ 10 سے 12 سے 15 منٹ کا ڈیوریشن اتنا مبارک وقت ہے, جو بھی دعا کرو اللہ اسے رد نہیں کرتا. معمول بنائیے, اذان ہو مسجد میں آئیے, دو رکعتیں پڑھ کے بیٹھ جائیے, دعا کیجیے, دعا سے فارغ ہو کے قرآن کھول لیجیے, ایک دو آیتیں یاد کر لیجیے, قرآن پڑھ لیا ہے ذکر کر لیجیے. اس وقت کو ضائع نہ کریں, اللہ رب العزت توفیق سے نوازے. تیسرا وقت اقرب ما يكون العبد من رحمة ربي, انسان سب سے قریب اللہ کے کب ہوتا ہے؟ اقرب ما يكون العبد من ربه اذا كان ساجدا, جب انسان سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. فاكثر الدعاء, کثرت سے دعا کرو. نماز کے اندر بھی سجدے کی دعا ہمیں ایک ہی یاد ہے, وہ سات دعائیں پڑھ لو میرے پیارے بھائیوں جو اللہ کے رسول مانگا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا حزبه امر صلى, آپ کو جب کوئی دکھ پہنچتا آپ نماز ہی پڑھتے تھے. کان اذا اتاه امر يسر به خر ساجدا لله, اللہ کے رسول کو جب خوشی ملتی فوراً سجدے میں گر جاتے, سجدے میں دعا کیجیے. چوتھا وہ مقام جہاں انسان کو دعا کا اہتمام کرنا چاہیے, سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے تحت المطر او عند المطر, بارش جب ہو رہی ہو اس وقت یا بارش کے نیچے کھڑے ہو کر دعا کرنے والا محروم نہیں ہوتا. الہی عبدك الضعيف اتاك مقرا بالذنوب وقد دعاك, ان ترحم فانت لذاك اهل وان تطرد فمن يرحم سواك. اے اللہ ہم بھی دعا کرتے ہیں, عبدك الضعيف اتاك, ہم بہت کمزور تجھے پکار رہے ہیں. مقرا بالذنوب وقد دعاك, اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے ہم تجھ سے مانگتے ہیں. ان ترحم فانت لذاك اهل, اے اللہ اگر تو ہم پہ رحم فرما دے تو ہی رحم کر سکتا ہے. وان تطرد فمن يرحم سواك, میرے مالک اگر تو نے ہمیں اپنی رحمت کی چادر میں نہ لپیٹا تو ہم کدھر جائیں گے. اے اللہ جتنے یہ بات سن رہے ہیں سب کو عزتوں, رحمتوں, راحتوں, برکتوں سے نواز دے. مولا کریم جتنے سننے والے ہیں
روحانی یا جسمانی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے. اے اللہ جتنے یہ بات سن رہے ہیں اگر یہ کسی مصیبت میں ہیں تو ان کی مصیبتوں کو خوشیاں بنا دے. اے اللہ جتنے یہ بات سن رہے ہیں کوئی کسی تنگی میں ہیں تو اللہ ان کی تنگیوں کو آسانیاں بنا دے.